ملتمس ہوں جناب کلیم احسان بٹ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ سرور کونین میں اپنا منتخب کلام پیش کریں۔ ہزار مرتبہ پہلے درود بھیجا گیا، واہ، ہزار مرتبہ پہلے درود بھیجا گیا، ہزار مرتبہ پہلے درود بھیجا گیا، پھر اس کے بعد زمین پر وجود بھیجا گیا۔ واہ واہ واہ، ماشاءاللہ، بہت خوب بہت خوب۔ ہزار مرتبہ پہلے، ہزار مرتبہ پہلے درود، پھر اس کے بعد زمین پر وجود بھیجا گیا۔ تازہ نعت کے چند شعر۔ حضور اشک ندامت رقم کا طالب ہوں، واہ، حضور اشک ندامت رقم کا طالب ہوں، حضور اشک ندامت رقم کا طالب ہوں، حضور سجدہ صحنِ حرم کا طالب ہوں، حضور سجدہ صحنِ حرم کا طالب ہوں، اور حضور مجھ سے یہ گدڑی بھی چھین لی جائے، حضور مجھ سے یہ گدڑی بھی چھین لی جائے، حضور میں بھی اگر جام جم کا طالب ہوں، حضور میں بھی اگر جام جم کا طالب ہوں، اور حضور آنکھوں کے دریا بھی خشک ہونے لگے، حضور آنکھوں کے دریا بھی خشک ہونے لگے، حضور آپ سے تھوڑے سے نم کا طالب ہوں، حضور آپ سے تھوڑے سے نم کا طالب ہوں، اور حضور کس کو ہے درکار دولت دنیا، حضور کس کو ہے درکار دولت دنیا، حضور آپ کی امت کے غم کا طالب ہوں، حضور آپ کی امت کے غم کا طالب ہوں، اور آخری شعر ہے، حضور حد سے زیادہ گناہ گار ہوں میں، حضور حد سے زیادہ گناہ گار ہوں میں، حضور آپ کے عفو و کرم کا طالب ہوں، حضور آپ کے عفو و کرم کا طالب ہوں، حضور سجدہ صحنِ حرم کا طالب ہوں۔ واہ واہ، یہ تھے ناظرین بارگاہ رسول۔